एपिसोड 11। एक लम्हे के लिए ऐसा महसूस हुआ जैसे हेलीकॉप्टर में मौजूद सब लोगों को साफ सूंघ गया हो। सया महीब चट्टानें तेजी से करीब आती जा रही थीं। अब्दुल ने अचानक पेड्रो की गर्दन फिर पकड़ ली। वो बहुत बुरी तरह उसकी गर्दन झंझोड़ रहा था, लेकिन पेड्रो उस वक्त बिल्कुल बेहिस था। ऐसा लग रहा था जैसे उसे अपनी जिंदगी की कोई परवाह ना रही हो। वो अब्दुल के तशद्दुद पर उफ भी नहीं कर रहा था। पहाड़ी करीब आती जा रही थी। हेली किसी भी लम्हे उससे टकराने वाला था। दावर की समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। उसका जी चाहा कि वो खुद ही इस कमबख्त पेड्रो का गला घोट डाले, लेकिन उससे क्या फर्क पड़ सकता था। ठहरो, मैं तुम्हें बताता हूँ। अचानक माथुर बोल पड़ा, तुम ये दाएं तरफ का लीवर अपनी तरफ खींच लो, हेलीकॉप्टर ऊपर उठ जाएगा। दावर को माथुर पर भी भरोसा नहीं था। वो भी पेड्रो की ही तरह था, लेकिन वो उसकी हिदायत पर अमल करने के अलावा कर भी क्या सकता था। उसने वो लीवर खींच लिया। इसके साथ ही हेलीकॉप्टर ऊपर उठने लगा, आहिस्ता आहिस्ता। फिर बहुत तेजी के साथ सया महीब चट्टानें अब नीचे रह गईं। मौत उनके बहुत करीब से आकर गुजर गई थी। दावर ने गहरी सांस लेकर अपने आप को ढीला छोड़ दिया। अब्दुल ने अब तक पेड्रो की गर्दन दबोच रखी थी। फिर जब उसने हैरी को बुलंद होते देखा तो उसकी गर्दन छोड़ दी। पेड्रो खामोश रहा। उस्ताद, इस उड़न खटोले को उतारने का नहीं है क्या? अपन का दिल गाना गाने को मांगता है। उड़न खटोले पे उड़ जाऊं, साला तेरे हाथ ना हो क्या? साला अपन का मगज फिर गया उस्ताद। अब्दुल ने बुरा सा मुंह बनाकर कहा, मैं इस इलाके से वाकिफ हूँ। माथुर ने कहा, मैं बताता हूँ। पहाड़ी अबूर करते एक मैदान आएगा। तुम उस मैदान में हेलीकॉप्टर को लैंड कर सकते हो। मैं तुम्हें जिस तरह कहूँ इसी तरह करते रहो, हेली लैंड कर जाएगा। दावर उसकी हिदायत पर अमल करता रहा और वह हेलीकॉप्टर शोर पैदा करता हुआ उस मैदान के ऊपर चक्कर काटने लगा जो पहाड़ी के साथ मिला था। अंधेरी की वजह से मैदान को ऊपर से देखना मुहाल था, लेकिन माथुर के कहने के मुताबिक हेलीकॉप्टर को उस मैदान में उतारा जा सकता था। माथुर की हिदायत पर अमल करके दावर ने वो हेलीकॉप्टर उतार लिया। उस मैदान का सन्नाटा अचानक शोर से बिखर गया और गर्दो गुबार का तूफान सा बुलंद हुआ। फिर वो धीरे धीरे बैठता चला गया। वो सब के सब उस हेलीकॉप्टर से बाहर आ गए। उन्होंने इत्मीनान की सांस ली। अब तुम्हारा क्या इरादा है? पेड्रो ने दावर की तरफ देखते हुए पूछा, तुम मेरे साथ क्या सलूक करने वाले हो? उस वक्त वो लोग हेली से कुछ फासले पर थे। गोपी और कालू ने पेड्रो और माथुर की तरफ स्टैंड गनें उठा रखी थी, जबकि अब्दुल लापरवाही से एक तरफ जाकर बैठ गया था। उस वक्त हवा अच्छी खासी सर्द थी, लेकिन उनमें से किसी को भी सर्दी का एहसास नहीं था। हर एक तनाव किसी कैफियत में था। मैंने तुम्हें पहले ही बता दिया है कि मैं तुम्हारे साथ क्या करने वाला हूँ, दावर ने खुश्क लहजे में जवाब दिया। उस वक्त उसने सलीस लहजा अख्तियार कर रखा था। मैं तुम्हें अपने साथ ले जाऊंगा और तुम्हारी दौलत भी साथ जाएगी, बस इससे कम में और कोई बात नहीं हो सकती। क्या तुम मुझे और इस तिजोरी को अपने साथ ले जाने में कामयाब हो जाओगे? पेड्रो ने अजीब से अंदाज में पूछा। ऐसा लगता था जैसे उसकी हिम्मत दोबारा वापस आ गई हो। वो अपने जख्मी हाथ की तरफ भी ध्यान नहीं दे रहा था जिससे अभी तक खून रिस रहा था। देखो दावर, तुम जानते हो कि यह दौलत मेरी जिंदगी है। मैंने इसी के लिए सब कुछ किया है और कोई भी शख्स अपनी जिंदगी को इतनी आसानी से दूसरों के हवाले नहीं कर सकता। माँ कसम, ये साला तो फिल्मी डायलॉग मारने लगा है। अब्दुल ने आवाज लगाई, जल्दी से स्टोरी को खल्लास कर दो उस्ताद। अपन को नींद आ रही है, तुम चुप रहो। दावर ने उसे डांटा। फिर पेड्रो से बोला, लगता है तुमने अभी तक हालात से सबक नहीं सीखा। दौलत इंसानी जिंदगी से ज़्यादा कीमती नहीं हुआ करती। तुमने तो देख ही लिया है। तुम्हारे पास एक मजबूत किला था, बहुत सारे आदमी तुम्हारे साथ थे, बेपनाह असलहा था। लेकिन इस वक्त क्या हुआ? क्या है तुम्हारे पास? कुछ भी नहीं। तुम बिल्कुल खाली हाथ हो और किसी चींटी की तरह बेबस। तुम्हारी बेपनाह दौलत तुम्हारे किस काम आई? क्या तुमने कभी ये सोचा कि तुम्हें कोई इस तरह तुम्हारे जजीरे से बाहर ले आएगा? कभी नहीं। तुम तो अपने जजीरे के बेताज बादशाह थे। फिर तुम्हारी हुकूमत कहाँ गई? क्या हुआ उसे? इस साले का धड़न तख्ता कर दो उस्ताद। तुम्हारा लेक्चर इसका मोटी खोपड़े में नहीं समाएगा क्या? अब्दुल ने फिर आंख लगाई। मैं सब समझता हूँ दावर। पेड्रो कुछ देर के बाद बोला, मैं जानता हूँ कि इस वक्त तुम लोगों के सामने मैं बेबस हो गया हूँ। मेरी सारी शक्ति खत्म हो गई है। मेरी सरकार, मेरी हुकूमत मुझसे छीन ली गई है। मेरे ना जाने कितने साथी मर चुके हैं। इसके बावजूद मैं ये कह रहा हूँ कि मैं ये दौलत नहीं ले जाने दूंगा। ये मेरा दावा है। तुम किस बुनियाद पर ऐसी बात कर रहे हो? दावर ने गौर से उसकी तरफ देखा। उसके लहजे ने दावर को शक में मुब्तला कर दिया था। वो तिजोरी इस वक्त हेलीकॉप्टर में है। तुम जानते हो कि यह हेलीकॉप्टर मेरा है। मैंने अपनी मर्जी के मुताबिक इसमें कई तब्दीलियाँ कर रखी हैं। कुछ ऐसी चीज़ें उसके सिस्टम में मौजूद हैं जो किसी और हेलीकॉप्टर में नहीं हो सकती। तुम्हें नहीं मालूम कि किस बटन को दबाने से क्या होगा। मैंने परवास के दौरान ही तुमसे एक ऐसा बटन ऑन करवा दिया था जिसने इस हेली में मौजूद बमों के निज़ाम को मुतहरिक कर दिया है। अब यह हेलीकॉप्टर किसी भी लम्हे तिजोरी समेत फटने वाला है।
کیا؟ داور حیران ہو گیا۔ میں ٹھیک کہہ رہا ہوں، میری گھڑی کے مطابق اب اس بم کے پھٹنے میں صرف 20 سیکنڈ رہ گئے ہیں۔ اگر تم لوگ زندہ رہنا چاہتے ہو تو دوڑ لگا دو، دوڑو۔ یہ ایک ایسی بات تھی جو داور کے وہم و گمان میں بھی نہیں آ سکتی تھی۔ پیڈرو نے عین وقت پر اسے شکست دے دی تھی۔ اس کا لہجہ بتا رہا تھا کہ اس نے سچ کہا ہے۔ داور کو یہ واقعی معلوم نہیں تھا کہ اس نے پیڈرو کے کہنے پر کون کون سا بٹن دبایا ہے۔ میں کہتا ہوں دوڑو، بم کسی بھی لمحے پھٹنے والا ہے، پیڈرو چلایا۔ داور نے الجھی ہوئی نگاہوں سے اپنے ساتھیوں کی طرف دیکھا۔ پھر اس نے پیڈرو اور ماتھر کو ہیلی کاپٹر سے دور جانے کی ہدایت کی۔ پھر ان کے پیچھے پیچھے داور اور اس کے ساتھی بھی دوڑ پڑے۔ یہ دوڑ چند لمحوں تک جاری رہی۔ پھر اچانک ماتھر نے ایک جھکائی دی اور دوبارہ ہیلی کاپٹر کی طرف دوڑ پڑا۔ جوزف کے لیے یہ بہت بڑی بات تھی کہ کوئی شخص اس کے جزیرے میں اسے مار کر چلا گیا تھا، اور وہ بھی اس بری طرح کہ وہ جزیرے والوں کے سامنے منہ دکھانے کے قابل نہیں رہا تھا۔ دوسری طرف پیڈرو کی نگاہوں میں اس کی ساکھ ختم ہو گئی تھی۔ پیڈرو نے اسی مقصد سے اسے ملازم رکھا تھا۔ پیڈرو کو جوا کھیلنے کے لیے آنے والوں پر شک ہوتا تو وہ انہیں مہانگری میں جوزف کے ہاتھوں پٹوا دیا کرتا۔ یہ پیڈرو کا دلچسپ مشغلہ تھا، اور دوسری طرف جوزف اس کام کے لیے اس لیے بھی راضی ہو جاتا کہ وہ روزی کے ساتھ کسی کو دیکھنا برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ اس نے روزی سے محبت کی تھی اور روزی پیڈرو کی ایجنٹ بن گئی تھی۔ وہ براہ راست تو پیڈرو سے کچھ نہیں کہہ سکتا تھا، لیکن روزی کے ساتھ نظر آنے والوں کی پٹائی کر دیا کرتا تھا۔ اس طرح ایک طرف تو پیڈرو کا کام کر دیا کرتا اور دوسری طرف اپنے دل کی بھڑاس بھی نکال لیتا۔ وہ کسی زمانے میں پیشہ ور باکسر رہ چکا تھا۔ اس نے درجنوں مقابلے کیے تھے اور پورے مہانگر میں اس سے اچھا باکسر اور کوئی نہیں تھا۔ پیڈرو کے پاس آنے کے بعد اس نے مار پیٹ کی باقاعدہ تربیت بھی حاصل کی تھی۔ اس طرح وہ دو آتشہ بن گیا تھا۔ اس کا ٹھوس جسم، باکسنگ کی مہارت اور مار پیٹ کی تربیت، یہ سب مل کر اس کے لیے بہت کارآمد ہوا کرتے۔ اس کے مقابلے میں کوئی نہیں ٹھہرا کرتا۔ اس سے مار کھانے والے خاموشی سے مہانگر سے چلے جایا کرتے، لیکن اس داور نامی شخص نے بھرے بازار میں اس کی بری طرح ٹھکائی کر دی تھی۔ لوگوں کے دل سے اس کا خوف ختم ہو گیا تھا، اور اب وہ داور سے انتقام لینے کے لیے مچھلی کی طرح تڑپ رہا تھا جسے پانی سے نکال کر خشکی پر ڈال دیا گیا ہو۔ اس نے بڑی خاموشی کے ساتھ داور اور اس کے ساتھیوں کی نگرانی شروع کر دی تھی۔ اس نے یہ معلوم کر لیا تھا کہ داور اور اس کے ساتھی جس لانچ پر یہاں تک آئے تھے اس کا نام کوبرا ہے۔ اس نے داور کے مزید قریب ہونے کے لیے خود ایک لانچ حاصل کی اور کوبرا سے کچھ فاصلے پر کھڑی کر دی۔ وہ ان لوگوں کو اور خاص طور پر داور کو اپنی نظروں سے اوجھل نہیں ہونے دینا چاہتا تھا۔ اس نے دیکھ لیا تھا کہ روزی اس شخص سے بہت متاثر دکھائی دے رہی تھی۔ وہ اس کا ساتھ دے رہی تھی، اس لیے اس نے روزی سے بھی اس موضوع پر کوئی بات نہیں کی۔ وہ بس اپنی لانچ میں بیٹھا ان لوگوں کی نگرانی کرتا رہا۔ اسی رات کو اس نے دیکھا کہ داور نے ایک دوسری لانچ کرائے پر حاصل کر لی تھی۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ جب ان لوگوں کے پاس پہلے سے ایک لانچ موجود ہے تو دوسرے کی کیا ضرورت ہے۔ لیکن جب اس نے دیکھا کہ داور کے ساتھی کوبرا نامی لانچ سے اور خود داور دوسری لانچ سے گالام کی طرف روانہ ہو گئے ہیں تو کسی حد تک بات اس کی سمجھ میں آ گئی۔ داور محافظوں کی نگاہوں سے چھپ کر گالام میں داخل ہونا چاہتا تھا۔ یہ پیڈرو کے خلاف کوئی سازش بھی ہو سکتی تھی، لیکن جوزف کو پیڈرو کی پرواہ بھی نہیں تھی۔ وہ تو مجبوراً اس کے ساتھ کام کرنے کو تیار تھا، اور اس وقت تو اسے صرف داور کی پرواہ تھی جو اپنی لانچ کو گالام کی طرف بھگائے لیے جا رہا تھا۔ جوزف نے بھی اپنی لانچ اس کے تعاقب میں رکھی۔ اس نے اپنی لانچ کی ساری روشنیاں بجھا رکھی تھیں، اس لیے داور کو تعاقب کا شک نہ ہو سکا۔ اس نے اپنی آنکھوں سے چٹانی ساحل پر ہونے والے سارے ہنگامے دیکھے۔ اس کا ارادہ تھا کہ جب داور ساحل پر اترے گا تو وہ خود بھی اس کے ساتھ ہی اتر پڑے گا، اور اس بار وہ اس شخص کو للکارے بغیر گولی مار کر ہلاک کر دے گا۔ اس مقصد کے لیے اس نے ایک رائفل بھی حاصل کر لی تھی، لیکن ساحل پر پے در پے ہنگاموں نے اس کی توجہ اپنی طرف کھینچ لی، اور وہ مبہوت ہو کر یہ سب کچھ دیکھتا رہا۔ ان ہنگاموں نے اس پر اتنا اثر ڈالا کہ وہ اپنی لانچ کو وہاں سے ہٹا کر بہت دور لے گیا۔ اس کی آنکھوں کے سامنے گولیاں چل رہی تھیں، لاشیں گر رہی تھیں، ایک لانچ کا دوسری لانچ پر حملہ ہو رہا تھا، بم برس رہے تھے۔ وہ اس جنگ میں حصہ لینے کو تیار نہیں تھا۔ اس کا مقصد صرف داور تھا جو ایک چٹانی ساحل پر اتر کر اندھیرے میں کہیں غائب ہو گیا تھا۔ اس کے ساحل پر پہنچتے ہی ہنگامے شروع ہو گئے تھے، گویا ان ہنگاموں کا ذمہ دار وہی شخص تھا۔ جوزف کا دل چاہا کہ وہ جا کر پیڈرو کو اس شخص کی طرف سے خبردار کرے۔ پھر وہ کچھ سوچ کر رہ گیا۔ وہ معلوم کرنا چاہتا تھا کہ اتنے شدید ہنگاموں کا مقصد کیا ہے۔ اس نے دیکھا کہ ایک لانچ آئی ہے، اس میں سے کچھ لوگ کود کر ساحل کی طرف چلے گئے۔ پھر اس نے ایک دوسری لانچ کو آتے دیکھا۔ اس دوسری لانچ نے بربریت کا مظاہرہ شروع کر دیا۔ اس نے آتے ہی گولیاں برسانی شروع کر دی۔ جوزف اس وقت شکر ادا کر رہا تھا کہ وہ اپنی لانچ کو بہت پیچھے ہٹا لایا تھا، ورنہ آنے والی دوسری لانچ نے جو روشنی سمندر میں پھینکی تھی اس کی وجہ سے خود اس کی لانچ بھی نظروں میں آ سکتی تھی۔ اس کا بھی وہی حشر ہو جاتا جو وہاں کھڑی دوسری لانچ کے آدمیوں کا ہوا تھا۔ اس نے دیکھا کہ بہت سے لوگ جانے بچانے کے لیے سمندر میں کود گئے تھے، لیکن دوسری لانچ والوں نے تاک تاک کر ان پر گولیاں برسانی شروع کر دی۔ پھر جب ایک ایک کر کے سب ختم ہو گئے تو ان لانچ والوں نے
दूसरी लांच और दावर की लांच दोनों को बमों से उड़ा दिया। जोरदार धमाके के साथ दोनों ही लांचें आग का गोला बन गईं। फिर उन लांचों का वजूद तक खत्म हो गया। इस काम से फारिग होकर लांच वाले उस तरफ वापस चले गए जैसे अपना फर्ज अदा करके वापस लौट रहे हों। ऐसा लगता था जैसे वो इसी मकसद के लिए यहाँ आए हों कि कत्ल व गारत गिरी का बाजार गर्म करके अपनी मंजिल की तरफ लौट जाया जाए। लांच के चले जाने के बाद जोसेफ ने इत्मीनान का सांस लिया। खुद उसको भी अपनी जान के लाले पड़ गए थे। उसने ऐसी खूनरेजी आज तक नहीं देखी थी। उसने महसूस किया कि उसका जिस्म खौफ से कांप रहा है। वो बुज़दिल आदमी नहीं था। उसने बहुत गोलियां चलती देखी थी, लेकिन आज तक इतना तबाहकुन मंजर नहीं देखा था। अगर वो लांच वाले उसकी तरफ पलट पड़ते तो वो उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकता था। उसके पास सिवाय एक राइफल का कुछ ना था। यह अच्छा ही हुआ कि वो उनकी निगाहों में आने से महफूज रहा। उस लांच के चले जाने के बाद जोसेफ रेलिंग के पास आ खड़ा हुआ। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करे, यहीं खड़ा रहे या वापस हो जाए। फिर अचानक उसकी निगाह किसी चीज़ पर पड़ी। चांद उस वक्त घने बादलों की ओट से निकल आया था, इसलिए चांदनी में उसे वो चीज़ दिखाई दे गई जो समंदर की सतह पर बहती हुई चली आ रही थी। उसने अपनी निगाहें उस चीज़ पर जमा दी। फिर उसे एहसास हुआ कि वो दरअसल कोई इंसान था जो लहरों के खिलाफ जद्दोजहद में मसरूफ़ था। ये शख्स भी शायद उन्हीं लोगों में से था जिन्होंने समंदर में कूद कर अपनी जानें बचाने की कोशिश की थी, लेकिन गोलियों का निशाना बन गए थे। उस शख्स की ज़िंदगी बाकी थी जो बजाय साहिल की तरफ जाने के इस तरफ निकल आया। जोसेफ ने उसको बचाने का फैसला कर लिया। वो ये मालूम करना चाहता था कि आखिर यह हंगामा क्यों हुआ था। वो आदमी तैरता हुआ उसी तरफ आ रहा था। उसने शायद जोसेफ की लांच को देख लिया था। उसने ज़िंदगी बचाने के लिए जद्दोजहद तेज़ कर दी। जोसेफ ने अरशे पर पड़ी हुई रस्सी घुमाकर उसकी तरफ फेंक दी। वो शख्स अब बहुत करीब आ चुका था, लेकिन बेइंतहा निढाल भी हो रहा था। रस्सी पकड़ लो, ओ मैन, रस्सी पकड़ लो, लाइफ बचा लो अपना, जोसेफ चीखा। उस आदमी ने रस्सी की तरफ हाथ बढ़ाया और रस्सी अपनी गिरफ्त में ले ली। जोसेफ ने उसे खींचना शुरू कर दिया और कुछ ही देर बाद वो आदमी अरशे पर लेटा हुआ गहरी गहरी सांसें ले रहा था। जोसेफ खुद भी उस आदमी के करीब बैठ गया। वो एक नौजवान आदमी था, छोटे कद और मजबूत बदन वाला। उसने पैंट और शर्ट पहन रखी थी। वो तैराकी का माहिर मालूम होता था, वरना उसकी जगह कोई और होता तो इतनी देर में डूब चुका होता। कुछ देर के बाद जब उसके औसान बहाल हुए तो वो उठ बैठा। वो बड़ी हैरत से जोसेफ को देख रहा था। जोसेफ की हैयत ने उसे कुछ खौफजदा भी कर दिया था। हाँ बताओ, कौन है तुम? ये किस बात का रौला मचा हुआ था? तुम इधर का आदमी तो मालूम नहीं देता। नहीं, मैं बम्बई से आया हूँ। वो तो तेरी सूरत से ही लगता है, पर चक्कर क्या है? काहे को इतना आदमी इधर मर गेला? तुम लोग किस वास्ते इधर आयला था? देखो, मेरे को साफ साफ बता दो, मैं पुलिस का आदमी नहीं है और पेड्रो का भी आदमी नहीं है। बस यूँ समझो कि तुमसे क्वार्टर ही करता है। चलो बताओ, ठीक ठीक बताना। हम लोग कसीनो को लूटने आए थे। पेड्रो की सारी दौलत एक तिजोरी में बंद है। हमने उसी तिजोरी को ले भागने की स्कीम बनाई थी, लेकिन मुखालिफ लोगों ने आकर हमारे एक एक आदमी को मार दिया। सबके सब मारे गए। मैं तैरता हुआ इस तरफ आन निकला हूँ। हाँ, ये सारा ड्रामा मैंने भी देखा है। बाई गॉड, बहुत ही खतरनाक लोग था। ऐसा मारा मारी किया जैसा फिल्म चालू हो गया हो। हमने भी उस तिजोरी के बारे में बहुत कुछ सुना है, पर देखा कभी नहीं। अब तुम लोग उसको लेकर भागने वाला था, ये तो बड़ा ज़बरदस्त बात है। खैर, अब तुम क्या करेगा? तुम्हारा आदमी लोग तो साला सब डेड हो गया। वो तिजोरी आज हर हाल में उस कसीनो से गायब हो जाएगी। वो आदमी मुस्कुराते हुए बोला, हमारे कुछ आदमी कसीनो में पहुंच गए हैं। इनके अलावा 2 पार्टियां और भी तिजोरी के लिए जद्दोजहद कर रही हैं। वो दोनों ही कसीनो में मौजूद हैं, लेकिन अब मैं साहिल पर नहीं जा सकता। अब तुम बताओ, तुम्हारा क्या फैसला है? ओह, ये तो साला बहुत बड़ा चक्कर है। वो तिजोरी अगर मेरे को मिल जाए तो मामला बन जाए, अपना तो लाइफ सुधर जाए। जोसेफ बोला, अच्छा ये बताओ, तुम लोग अगर अपनी स्कीम में कामयाब हो गया तो फिर तिजोरी लेकर निकलेगा कैसे? जजीरे पर तो चारों तरफ पेड्रो के आदमी फैले हुए हैं। इसके लिए हम लोगों ने पेड्रो का हेलीकॉप्टर इस्तेमाल करने का इरादा किया था। हमें यह मालूम हुआ था कि पेड्रो का एक हेलीकॉप्टर हर समय छत पर तैयार रहता है। हमने ये सोचा था कि हम उस हेली के जरिए फरार हो जाएंगे। ये तो तुम ठीक बोला। तुम लोगों के पास साला बिल्कुल परफेक्ट इन्फॉर्मेशन है। पेड्रो का हेलीकॉप्टर कसीनो की छत पर रहता है, लेकिन इससे मेरे को क्या? हम साला तो इधर समंदर में ख्वार होता रहेगा और दूसरा लोग तिजोरी लेकर निकल जाएगा। लेकिन हम तो इधर किसी और काम से आया था और वो साला भी नहीं हुआ। तुम्हारा क्या काम था? क्या किसी का इंतज़ार कर रहे हो? नहीं, मेरे को एक आदमी से बदला लेने का था, पर वो साला साहिल पर जाकर गायब हो गया। उसके बाद तुम लोगों का हंगामा शुरू हो गया। मैं बस देखता ही रह गया। खैर, वो आदमी महानगर तो आएगा ही ना। हम उसी टाइम उसको दबा लेंगे, वो भी क्या याद करेंगे। वो आदमी गहरी सांस लेकर खड़ा हो गया और अरशे पर इधर उधर टहलने लगा। वो बहुत परेशान और बेकरार दिखाई दे रहा था। उसका सारा मंसूबा चौपट होकर रह गया था। उसके ना जाने कितने साथी हलाक कर दिए गए थे।
اس کے باوجود اس کے کچھ ساتھی کسینوں میں موجود تھے اور اپنے منصوبے کی تکمیل کے لیے اس کا ان ساتھیوں تک پہنچنا بہت ضروری تھا، لیکن ساحل تک پہنچنے کا اس کے پاس کوئی ذریعہ نہیں تھا سوائے اس ایک لانچ کے جو ایک عجیب سے آدمی کی تھی، جو اپنی جسامت اور بدن کی ساخت سے بہت مضبوط دکھائی دیتا تھا، اور سب سے بڑی بات یہ کہ وہ مسلح بھی تھا۔ اس کے پاس کوئی ہتھیار نہیں تھا، وہ مار پیٹ کے ذریعے اس آدمی پر کسی بھی حال میں قابو نہیں پا سکتا تھا۔ جوزف اس کی طرف سے مطمئن ہو کر اپنی دونوں ٹانگیں آگے کی طرف پھیلا کر کیبن کا سہارا لے کر بیٹھ گیا۔ اس نے اپنی نگاہیں اس آدمی پر جما رکھی تھیں جو جوزف کے خیال میں بہت الجھا ہوا اور پریشان دکھائی دے رہا تھا۔ جوزف نے ابھی تک یہ فیصلہ نہیں کیا تھا کہ اسے اس آدمی کے ساتھ کیا کرنا چاہیے، کیا اسے مار کر سمندر میں پھینک دے یا اسے ساحل تک چھوڑائے یا اسے اپنے ساتھ مہانگر لے چلے۔ ویسے خود بھی اس نے اپنے بارے میں کچھ نہیں سوچا تھا، اس کا شکار تو اس کے ہاتھ سے نکل گیا تھا۔ ایسی صورت میں اسے کیا کرنا چاہیے؟ اس کی واپسی کا انتظار کریں یا مہانگر واپس لوٹ جائیں؟ وہ آدمی ٹہلتے ٹہلتے اچانک جوزف کی طرف مڑا۔ کیا تمہارے پاس پینے کے لیے کچھ ہوگا؟ نہیں، اس ٹائم کچھ بھی نہیں ہے بابا، ہم پکنک منانے کے لیے ادھر نہیں چلا تھا۔ وہ آدمی اس کے اب اور قریب آ گیا، اس کی نظریں رائفل پر تھیں جو جوزف کے پہلو میں رکھی تھی۔ مجھے تو بہت زوروں کی پیاس لگی ہے، تو ہم کیا کریں؟ پانی پینا ہے تو سمندر میں۔ اس کی بات ادھوری رہ گئی۔ آدمی نے اچانک اس کی رائفل کو ٹھوکر رسید کر دی۔ رائفل پھسلتی ہوئی ایک طرف گئی اور اس کے ساتھ ہی اس آدمی نے رائفل پر چھلانگ لگا دی۔ دوسرے لمحے وہ رائفل اس کے ہاتھ میں آ چکی تھی جس کا رخ اس نے جوزف کی طرف کر دیا تھا، اور اب جوزف اپنے آپ کو اور اس آدمی کو گالیاں دینے لگا۔ اس کے خیال کے مطابق اب وہ اتنا کمزور ہو گیا تھا کہ ہر شخص اس پر آسانی سے قابو پا لیتا تھا۔ میں تمہیں مارنا نہیں چاہتا کیونکہ تم نے میری جان بچائی ہے، میں یہ چاہتا ہوں کہ تم مجھے ساحل تک پہنچا دو، بس اس کے بعد میں تم سے کچھ نہیں کہوں گا، تم واپس چلے جانا، میں قسم کھاتا ہوں۔ تم مجھے کون سا شوق پیدا ہوگا تجھے اپنے ساتھ رکھنے کا؟ تو ویسے ہی بول دیتا تو میں تیرے کو ساحل پر چھوڑاتا۔ جوزف چلا کر بولا، بس تم میرا یہ کام کر دو، میں تم سے کچھ نہیں چاہتا، میرے ساتھی کسینوں میں میرا انتظار کر رہے ہوں گے۔ ٹھیک ہے، سمجھ گیا میں۔ جوزف نے لانچ کا انجن رواں کر دیا۔ وہ لانچ اندھیرے میں پانی کی سطح کو چیرتی ہوئی ساحل کی طرف بڑھنے لگی۔ جوزف نے پہیے سنبھال لیے تھے، وہ آدمی ابھی تک ریلنگ کے پاس ہی کھڑا تھا۔ پھر اچانک جوزف نے پوری قوت کے ساتھ پہیے کو ایک طرف گھما دیا۔ وہ لانچ کسی لٹو کی طرح ناچ گئی اور اس کے ساتھ ہی جوزف ممکنہ حملے سے بچنے کے لیے اکڑو بیٹھ گیا، لیکن وہ آدمی خود کو سنبھال نہیں سکا۔ لانچ کے ہچکولے لیتے ہی وہ بری طرح اڑتا ہوا پہیے کے پاس آ گرا۔ رائفل اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر ایک طرف جا گری۔ جوزف نے لانچ کو سنبھالنے سے پہلے اس آدمی کے جبڑے پر ایک ٹھوکر رسید کر دی۔ اس کی ایک ہی ٹھوکر اس کے حق میں خطرناک ثابت ہوئی۔ اس کے نہ جانے کتنے دانت جھڑ گئے اور کرپناک چیخ مار کر وہ بے ہوش ہو گیا۔ جوزف نے بڑی پھرتی کے ساتھ ڈولتی ہوئی لانچ کو قابو میں کر لیا۔ اس نے انجن دوبارہ بند کیا، پھر گھٹنوں کے بل جھک کر اس آدمی کو دیکھنے لگا جس کے منہ سے بھل بھل خون نکل رہا تھا۔ اس کی گردن ایک طرف ڈھلکی ہوئی تھی۔ جوزف نے جھک کر اسے چیک کیا، وہ ابھی زندہ تھا، صرف بے ہوش ہوا تھا۔ جوزف نے اس آدمی کو اوپر اٹھا لیا۔ اس کا وزن اس کے لیے ایسا ہی تھا جیسے اس نے کوئی معمولی چیز اٹھا لی ہو۔ وہ اسے اسی طرح اٹھائے عرشے کے ریلنگ تک آیا اور پھر اس نے بے ہوش جسم کو عرشے پر ڈال دیا۔ وہ اسے سمندر میں پھینکنے کا ارادہ ترک کر چکا تھا۔ ٹھیک اسی وقت جزیرے کی طرف سے ایسا شور اٹھا جیسے ہزاروں بدروہیں چیخنے لگی ہوں۔ جوزف اندھیرے میں آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر جزیرے کی طرف دیکھنے لگا۔ اس کی سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ شور کیسا ہے۔ پھر اس نے گولیاں چلنے کی آوازیں بھی سنی۔ یہ گولیاں اتنے تواتر کے ساتھ چل رہی تھیں جیسے کسی دشمن فوجوں نے اس جزیرے پر حملہ کر دیا ہو۔ بات صرف یہیں تک نہیں رہی بلکہ ان ہنگاموں کے بعد جزیرے کے درمیان سے آگ کے شعلے بلند ہوتے دکھائی دینے لگے۔ شعلے اتنے بلند تھے جیسے بہت زبردست آگ لگ گئی ہو۔ اس آگ نے پورے جزیرے میں اجالا سا کر دیا تھا۔ اوہ گاڈ، کہیں آگ کسینوں میں تو نہیں لگی؟ جوزف بڑبڑایا، لیکن اس کے سوال کا جواب دینے والا کوئی نہیں تھا۔ اسی موقع پر جوزف نے محسوس کیا کہ وہ آدمی کلبلانے لگا ہے، اسے ہوش آنے لگا تھا۔ جوزف ساحل کی طرف سے دھیان ہٹا کر اس آدمی کو دیکھنے لگا، پھر کچھ سوچ کر اس نے اپنی رائفل اٹھائی اور لانچ کے کیبن میں آ گیا۔ پھر واپسی میں اس کے ہاتھ میں پانی کی ایک بوتل تھی، اس نے وہ بوتل اس آدمی کے منہ سے لگا دی، کچھ پانی اس کے چہرے پر چھڑکا۔ وہ آدمی کرا کر اٹھ بیٹھا، اس کے منہ میں ابھی تک خون بھرا تھا۔ جوزف نے وہ بوتل اس کی طرف بڑھا دی اور اس آدمی نے بوتل اپنے منہ سے لگائی۔ وہ وہیں عرشے پر کلی کرنے لگا۔ اس طرح اس کی حالت کچھ بہتر ہو گئی، اس نے کسی حد تک اپنے آپ کو سنبھال لیا۔ وہ کسی نہ کسی طرح کھڑا ہوا اور ریلنگ کے پاس آ گیا۔ اس نے 2-4 گہری سانسیں لی، پھر اچانک چونک کر جوزف کو دیکھنے لگا۔ یہ شور کیسا ہے؟ لگتا ہے بہت بڑی گڑبڑ ہو گئی ہے۔ میں بھی حیران ہوں۔ جوزف اس کے قریب پہنچ کر بولا، لیکن تم نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا تھا؟ بس کیا بتاؤں، ساحل پر جانے کا جنون سوار ہو گیا تھا مجھ پر۔
مجھے نہیں معلوم تھا کہ تم اس طرح مجھ پر قابو پالوگے. خیر فارگیٹ اٹ. جوزف نے اس کے شانے پر تھپکی دی. میں تیرے کو ایک بات بتاتا ہے. میں نے اپنی اکھا لائف میں کبھی کسی پر رحم نہیں کھایا, کسی پہ ترس نہیں کھایا. جب تم بے ہوش پڑا تھا نا تو میں تیرے کو اوپر اٹھا کر سمندر میں پھینکنے ہی والا تھا. پھر کچھ دھیان آ گیا. میں نے سوچا جس کو ہم نے سمندر سے نکالا اسے سمندر میں دوبارہ ڈالنا ٹھیک نہیں ہے. بس یہی سوچ کر رک گیا. خیر اب یہ سوچو کہ تیرے کو کیا کرنا ہے. ساحل پر جانا ہے تو اپن چھوڑا ہے. نہیں, میں وہاں جا کر اب کیا کروں گا. وہاں تو کوئی زبردست گڑبڑ معلوم ہوتی ہے. تو پھر چلو میرے ساتھ مہانگر چلو. بھول جاؤ تجوری کو. یہ سارا گڑبڑی اسی کی وجہ سے معلوم ہوتا ہے. اس آدمی نے کچھ کہنا چاہا کہ اچانک ہیلی کاپٹر کی آواز آئی. ان دونوں نے چونک کر اپنی نگاہیں اوپر جما دی. ایک ہیلی ڈگمگاتا ڈولتا ہوا مہانگر کی طرف جا رہا تھا. او گاڈ, یہ تو پیڈرو کا ہیلی کاپٹر معلوم ہوتا ہے. لگتا ہے سالا تجوری لے کر بھاگ رہا ہے. جوزف بڑبڑایا. ہاں ایسا ہی معلوم ہوتا ہے. اس آدمی نے بھی گردن ہلا دی. ٹھیک ہے تو پھر ہم اس کے پیچھے چلتا ہے, دیکھتا ہے کہ یہ کس طرف جائے گا. ادھر تو ایسا لگتا ہے جیسے ہیلی کاپٹر کو گولی لگ گیا ہے یا اس کو اڑانے والا دارو پی کر اڑا رہا ہے. کہیں ایسا نہ ہو کہ سالا سمندر میں گر پڑے. وہ آدمی کچھ نہیں بولا. وہ اڑتے ہوئے ہیلی کو بہت غور سے دیکھ رہا تھا. جوزف نے اچانک لانچ کا انجن بھی سٹارٹ کر دیا. لانچ نے مڑنے کے لیے ایک طویل چکر کاٹا اور پوری رفتار سے ہیلی کاپٹر کے پیچھے دوڑ پڑی. ہیلی کاپٹر بہت آگے جا چکا تھا, لیکن جوزف جانتا تھا کہ اس کا رخ مہانگر ہی کی طرف ہے اور وہاں پہنچ کر وہ ہیلی کاپٹر اس کی نگاہوں سے بچا نہیں رہ سکے گا. اس وقت اس کے دل سے پیڈرو کا خوف بھی ختم ہو چکا تھا. رک جاؤ, مر جاؤ گے, پیڈرو چلایا. ماتھر نے مڑ کر بھی ان لوگوں کی طرف نہیں دیکھا. گوپی نے مشین گن کا رخ دوڑتے ہوئے ماتھر کی طرف کر دیا, لیکن داور نے آگے بڑھ کر اس کا ہاتھ پکڑ لیا. رہنے دو, اگر پیڈرو سچ کہتا ہے تو تمہیں گولیاں ضائع کرنے کی ضرورت نہیں ہے. پر وہ تجوری, کیا ہم تجوری چھوڑ کر چلے جائیں؟ یہ اپنی اپنی قسمت ہے گوپی. جو چیز ہاتھ آ کر نکل جائے اس کے لیے پریشان نہیں ہوا کرتے. ماتھر اس دوران ہیلی کاپٹر تک پہنچ چکا تھا. وہ سب اسے بڑی حیرت اور دلچسپی سے دیکھ رہے تھے. ہیلی کے پاس پہنچ کر وہ رکا اور ان لوگوں کی طرف دیکھ کر بولا, پیڈرو جھوٹ بولتا ہے. اس ہیلی میں ایسا کوئی سسٹم نہیں ہے. یہ دولت اب میری ہے, اسے مجھ سے کوئی. لیکن اس کی بات ادھوری رہ گئی. ٹھیک اسی وقت بم پھٹ پڑا. اس ہیلی کاپٹر کو دفعتاً شعلوں نے گھیر لیا. ایک ایسا زوردار دھماکہ ہوا جس نے اس پورے علاقے کو لرزا کے رکھ دیا. وہ سب کے سب پتھریلی زمین پر گر پڑے. جلتے ہوئے ہیلی کاپٹر کے ٹکڑے اڑتے ہوئے بہت دور دور تک گئے تھے. وہ اتنا طاقتور بم تھا جس نے ذرا سی دیر میں اس ہیلی کاپٹر کو بھوسے کے ڈھیر کی مانند بکھیر کے رکھ دیا تھا. گونج ختم ہوئی اور وہ سب اٹھ کھڑے ہوئے. ماتھر کا نام و نشان تک مٹ چکا تھا. کچھ بھی نہیں رہا تھا. قیمتی ہیلی کاپٹر, اس کے اندر رکھی ہوئی دولت اور دولت کی حوث میں بسا ہوا ایک ایسا انسان جس نے خون آشام کا روپ اختیار کر رکھا تھا. موت ایک ہی جھٹکے میں اسے اپنی گرفت میں لے کر اڑ گئی تھی. اب وہاں سناٹا تھا. ہر طرف پھیلی ہوئی پہاڑیاں تھیں اور ان پہاڑیوں کے درمیان کچھ ایسے لوگ تھے جن کی بساط الٹ چکی تھی, جو جیت کر بھی ہار گئے تھے. داور اور اس کے ساتھی سناٹے کے عالم میں کھڑے رہے. یہ جنگ پیڈرو نے ہارنے کے بعد بھی جیت لی تھی. وہ خود تو تباہ ہو گیا تھا, لیکن اس نے کسی کو کچھ بھی حاصل نہیں کرنے دیا تھا. وہ اس وقت اپنے دشمنوں کے درمیان گھرے ہونے کے باوجود بہت مطمئن دکھائی دے رہا تھا. گیم خلاص ہو گیا استاد. تقدیر کا فسانہ اپن سالا کس کو جا کر سنائیں گا. سالا وہ اڑن کھٹولا تو ٹائیں ٹائیں فش ہو گیا. کیا سالا اپن کا نصیب بھی بس کھواری کھواری لکھے لائے. عبدل نے سردہ بھری. سالا تم ٹھیک بولتا ہے. داور نے بھی بمبئی بھاشا میں افسوس کے انداز میں سر ہلا کر کہا, اپن کا نصیب ہی کھوٹا ہے. اپن دولت کے پیچھے بھاگ رہے اور سالی دولت راکٹ کے مافک آگے نکل جاتی ہے. یہ سالی دولت اور زندگی دونوں کا کچھ بھروسہ نہیں ہوتا یار. اب بتاؤ میرے بارے میں کیا سوچا ہے تم نے, کیا کرنا چاہتے ہو تم؟ پیڈرو نے کہا, تمہارا معاملہ یہ ہے کہ میں نے ایک شخص سے وعدہ کیا ہے. اس نے کہا تھا کہ پیڈرو کی ساری دولت تم لے لینا اور پیڈرو کو میرے پاس لے آنا. اب دولت تو میرے پاس سے چلی گئی, یہ میرا نقصان ہے, لیکن میں تمہیں اپنے ساتھ لے جاؤں گا کیونکہ یہ میرا وعدہ ہے. سمجھ گئے نا؟ ٹھیک ہے, جیسی تمہاری مرضی. پر وہ آدمی ہے کون؟ داور نے اسے بتانا چاہا کہ کسی طرف سے ایک گولی چلی اور سنسناتی ہوئی اس کے کان کے پاس سے گزر گئی. وہ بس بال بال بچا تھا. اس احساس کے ساتھ ہی اس نے خود کو زمین پہ گرا دیا. اس کے ساتھیوں نے بھی بڑی پھرتی سے اس کی تقلید کی. پیڈرو بھی زمین پر گر پڑا. اس ایک گولی کے بعد دوسری گولی آئی اور داور کے سامنے زمین میں آ کر دھنس گئی. یہ گولیاں ایک بڑے سے پتھر کے عقب سے چلائی جا رہی تھیں اور اس نے یہ محسوس کر لیا تھا کہ اصل ہدف وہی تھا, کیونکہ گولیاں اسی کے آس پاس گری تھیں.
इसके साथ ही और लोग भी ज़मीन पर पड़े हुए थे, लेकिन गोलियों का रुख उनकी तरफ नहीं था। अचानक कोई चीज़ आकर उसके करीब गिरी। वो स्टैंड गन थी जो कालू ने उसकी तरफ उछाल दी थी। गन उठा लेने के बाद दावर ने उस पत्थर की तरफ गोलियों की बौछार कर दी। उसने देखा कि अब्दुल रेंगता हुआ बड़ी एहतियात से किसी तरफ चला जा रहा था। वो किसी गिरगिट की तरह चट्टानी ज़मीन पर रेंग रहा था। सामने की तरफ से कुछ गोलियां और चली और पेड्रो उछल पड़ा। वो बहुत दर्दनाक अंदाज में चीखा था, गोया उसकी कहानी भी ख़त्म हो चुकी थी। वो शख्स जिसे बहुत पहले मर जाना चाहिए था, उसे अब मौत आई थी। हेली का ढांचा अभी तक जल रहा था, इसीलिए इर्द गिर्द अच्छी खासी रोशनी फैली हुई थी और शायद इसी रोशनी की वजह से पेड्रो को निशाना बनाना मुमकिन हो सका था। दावर को इस बात की भी हैरत थी कि इस रोशनी में अब्दुल रेंगता हुआ एक तरफ जा रहा था, लेकिन गोलियां उस तरफ नहीं जा रही थीं। और दूसरी हैरत की बात यह थी कि पेड्रो को गोली लगने के बाद गोलियों का सिलसिला इस तरह ख़त्म हो गया जैसे असल निशाना दावर नहीं बल्कि पेड्रो हो। फिर उस बड़े पत्थर के अकब से एक आवाज़ सुनाई दी, ओ मैन, अब हम गोली नहीं चलाएगा। हम और हमारा साथी बाहर आ रहे, गॉड के वास्ते हम पर गोली मत चलाना। दावर उस पत्थर की तरफ देखने लगा। हो सकता था कि ये सब उसे धोखे में रखने के लिए कहा गया हो, लेकिन अगर ऐसी बात होती तो खुद वो आदमी पत्थर के अकब से आने की बात नहीं करता। इस आवाज़ ने दोबारा यकीन दहानी कराई और दावर ने चीख कर अपने साथियों को गोलियां चलाने से रोक दिया। उसकी आवाज़ सुनकर अब्दुल भी रुक गया। अब वो सब उस बड़े से पत्थर की तरफ देख रहे थे जिसके अकब से दो आदमी हाथ ऊपर उठाए बाहर आ रहे थे। उनमें से एक के हाथ में एक दूरमार राइफल थी। उसने उसी राइफल से गोलियां बरसाई थीं। दावर ने उस गरांडील आदमी को पहचान लिया था। वो वही शख्स था जिससे महानगर के एक बाजार में उसकी लड़ाई हुई थी। उस शख्स ने करीब आकर अपनी राइफल एक तरफ फेंक दी। अब वो खाली हाथ था। दावर और उसके साथी भी ये देखकर खड़े हो गए। हमने सारा ड्रामा अपनी आंखों से देखा है। हम उस आदमी को मारना चाहता था। उसने पेड्रो की तरफ इशारा किया। हमने तुम पर गोलियां नहीं चलाया था। बाय गॉड, हमको तुमसे भी दुश्मनी है और इस आदमी से भी, पर दोनों का मामला अलग है। ये डर्टी मैन किसी को ललकारता नहीं था, चोरी से मारता था, इसीलिए हम भी इसको चोरी से गोली मार दिया। होली क्राइस्ट हमको माफ़ करे, लेकिन ऐसा आदमी के साथ ऐसा ही होना चाहिए था। और तुम्हारा मामला दूसरा है। तुम हमको चैलेंज से मारा था, इसलिए हम तुमको लड़ाई का चैलेंज करता है। एक बार फिर तुम्हारा हमारा फाइट होगा। तुम कुछ पागल मालूम होते हो। दावर ने गुस्से से कहा, तुम्हें मालूम है कि तुमने मेरा कितना बड़ा नुकसान कर दिया है। मैं इस आदमी को अपने साथ ले जाना चाहता था। ये अपन को नहीं मालूम। अपन को तो उस दौलत से भी कुछ लेना देना नहीं जो इस हेलीकॉप्टर के साथ फिनिश हो गया। हम दूसरा माइंड का आदमी है। हम हेली को देखकर हैरान रह गया था। हम तुम्हारे लिए लांच लेकर गलाम की तरफ गया था। हम तुमसे फाइट करना मांगता था और अभी फाइट करेंगे भी। बोलो, तुम तैयार है या नहीं? तुम अपने आदमी लोग से बता दो कि वो अलग हो जाए। दावर चंद लम्हों तक अपने होठों को भींचे हुए उस आदमी की तरफ देखता रहा जिसने आकर सारा खेल बिगाड़ दिया था। पहले खुद पेड्रो ने हेलीकॉप्टर से उड़ाकर सारी दौलत खाक कर डाली और अब इस आदमी ने पेड्रो को हलाक करके उसे खाली हाथ कर दिया। ये मुहिम सरासर नाकाम हो गई थी। कुछ भी किसी के हाथ नहीं आया था। उसका दिल चाह रहा था कि वो उस आदमी को इतना मारे कि उसके बदन का एक एक जोड़ खुल जाए। ये आदमी खामखाई उसके पीछे पड़ गया था। पहले भी ये शख्स बाजार में उसकी जान को आ गया था और अब उसे लड़ाई के लिए चैलेंज कर रहा था। गोया उसे अब एक ऐसी जंग लड़नी थी जो बेसूद थी। अगर वो इस जंग में जीत भी जाता तो क्या होता? अपन को भी थोड़ा और वर्जिश करने दो ना उस्ताद। मारा मारी तो साला अपन भी कर सकता है। अब्दुल उठकर उन दोनों के पास आ गया। नो नो, मेरे को तुमसे नहीं, इस आदमी से लड़ने का। तुम लोग इंटरफेयर मत करो। जोसेफ ने उंगली हिलाई। ठीक है अब्दुल, तुम लोग बस तमाशा देखते रहो। ये मेरा और इसका मामला है। दावर ने गहरी सांस ली। अब्दुल अपने शाने उचकाता हुआ एक तरफ हट गया, जबकि गोपी और कालू उन दोनों से कुछ फासले पर एक तरफ बैठ गए। वैसे उन लोगों ने मशीन गनें अभी तक उठा रखी थी, लेकिन अब वो बहुत बेजार दिखाई दे रहे थे। उनके लिए अब किसी चीज़ में कोई दिलचस्पी नहीं थी। वो जिस लालच में दावर के साथ यहाँ तक आए थे वो भी पूरा नहीं हुआ था। दौलत भी चली गई और सामने पेड्रो की लाश पड़ी थी और अब सब कुछ बेमाने सा हो गया था। आ जाओ पार्टनर, ये एक साफ सुथरी फाइट होगी, ठीक है ना? जोसेफ ने दोनों हाथ फैला लिए। दावर ने उस पर निगाहें जमा दी। जोसेफ दोनों हाथ फैलाए हुए उसकी तरफ आया और उसने करीब आते ही बाएं हाथ से एक पंच दावर के जबड़े पर रसीद कर दिया। दावर ने अपना चेहरा घुमा लिया, इसके बावजूद घूंसा उसके चेहरे के निचले हिस्से पर लगी गया। वो लड़खड़ाकर 2 कदम पीछे हटा। ये जोसेफ भी लड़ाई भिड़ाई के फन में महारत रखता था और उसके बाजुओं में ताकत भी खूब थी। दावर के पीछे हटते उसने दूसरा घूंसा उसके पेट के निचले हिस्से पर रसीद करना चाहा, लेकिन इस बार दावर होशियार था। उसने यकलख्त अपनी सांसें रोक ली। ये खास दाव था। उसने जोसेफ के वार से बचने की कोशिश नहीं की, सिर्फ पेट के आज़ा पत्थर जैसे कर लिए। जोसेफ को यूं लगा जैसे उसने किसी दीवार पे अपना घूंसा दे मारा हो।
اس نے برا سا منہ بنا کر اپنے ہاتھ کو جھٹکا دیا اور داور نے اپنی کلات گھما دی۔ یہ ٹھوکر جوزف کے دائیں گھٹنے پہ لگی اور اس کا گھٹنا لچک گیا، جسم غیر متوازن ہوا اور داور نے اس کے جبڑے پر گھونسا مار دیا۔ جوزف ڈھیر ہو گیا۔ اس کے گرتے داور نے جست لگائی اور اس کے سینے پر سوار ہونے کی کوشش کی، لیکن اسی وقت جوزف نے کروٹ بدلی اور لڑکتا ہوا دور چلا گیا۔ داور اپنے زور میں زمین سے ٹکرا گیا۔ اس نے اٹھنے میں کچھ دیر لگائی، اتنے میں جوزف سنبھل کر اس پر حملہ آور ہو چکا تھا۔ اس نے داور کے شانے پر ایک زوردار لات ماری۔ داور کے شانے سن ہو گئے۔ جوزف نے دوسری ٹھوکر لگانی چاہی، لیکن داور نے کسی نہ کسی طرح کروٹ لے لی تھی۔ جوزف کا وار خالی گیا۔ اس کی ٹانگ ہوا میں لہرا کے لے گئی اور داور نے جوزف کے عین ناف کے نیچے ایک ٹھوکر لگا دی۔ اس کا پیر جیسے اس کی ناف کے نیچے دھنس گیا۔ یہ آخری داؤ تھا۔ اس کے بعد جوزف میں کھڑے رہنے کی صلاحیت ہی نہیں رہی۔ وہ چیخ کر لہراتا ہوا ڈھیر ہو گیا۔ یہ اس جنگ کا آخری مرحلہ ثابت ہوا۔ داور کھڑا ہوا اور اس نے انتہائی غصے کے عالم میں اس شخص کو دھنک کے رکھ دیا۔ چند لمحوں تک جوزف کی آوازیں گونجتی رہیں، پھر آہستہ آہستہ اس کی چیخیں دم توڑتی چلی گئیں۔ وہ بے ہوش ہو چکا تھا۔